अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ज़िंदगी में ना हमें बहुत से ऐसे मौक़ों का सामना करना पड़ जाता है जब दिल करता है कि सामने खड़े हुए बंदे का इंसान सर फाड़ दे, लेकिन दूसरे की इज़्ज़त की वजह से और वालिदैन की अच्छी तरबियत की वजह से हम ऐसा कुछ कर नहीं पाते। दिल भींच कर रह जाते हैं और जो अल्फाज होते हैं ना वो हमारी ज़ुबान पर आकर अटक जाते हैं मगर मुंह से अदा नहीं होते। मेरी बहुत सारी बहनें यकीनन मेरे आज के व्लॉग के साथ रिलेट करेंगी और यकीनन अभी मेरी ये बातें सुनकर वो कह भी रही होंगी कि हाँ वाकई ऐसा मौका एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि बार बार उनकी ज़िंदगी में आया है। अच्छा, ऐसे मौक़ों पर ना इंसान दो तरह से रिएक्ट करता है। जितनी भी मेरी बहनें हैं उसमें से आधी एक तरह से रिएक्ट करती होंगी और आधी दूसरी तरह से रिएक्ट करती होंगी। अब आधी किस तरह रिएक्ट करती होंगी, वो शाउट करती होंगी, अगले पर चीखती होंगी, बुरा भला कहती होंगी, है ना। और जो बाकी आधी हैं वो चुप हो जाती होंगी और कमरे में जाकर रोना शुरू कर देती होंगी या बाथरूम में बंद होकर रोना शुरू कर देती होंगी और अपने आप को बुरा भला कहती रहेंगी कि हाय फ़लान हमें ये कहकर चला गया और हम जवाब तक नहीं दे पाए। आज के व्लॉग में मैं अपनी सारी बहनों को बताऊंगी कि अगर इस तरह का कोई मौका आपके साथ पेश आ जाता है तो आपने किस तरह रिएक्ट करना है। तो चले बात करते हैं अब ऐसे लोगों की जो आपको बॉडी शेम करते हैं। अब कुछ लोग तो गुस्से में आकर बॉडी शेम करते हैं और कुछ लोग बड़ी मीठी छुरी बनकर मीठा मीठा आपको बॉडी शेम करते हैं। अरे कितनी मोटी हो गई हो, अरे कितनी पतली हो गई हो, कुछ खाती नहीं हो, रंग कितना ख़राब हो गया है, बच्चे की डिलीवरी के बाद से बाल कितने ख़राब हो गए हैं। हालांकि इन औरतों ने कभी खुद अपने आप को देखा नहीं होता कि वो किस तरह की लगती हैं। तो ऐसी ख़वातीन या ऐसे लोग जब भी आपको बॉडी शेम करने की कोशिश करें, आपने रिएक्ट नहीं करना। आपने उनसे ना लड़ाई झगड़ा करना है, ना ही उनको आपने अपनी कोई एक्सप्लेनेशन देनी है। आपने अपने आप से सिर्फ एक बात करनी है कि ये जो मर्ज़ी कह रही हैं, यू डोंट केयर। वो सुना है ना कि हमारे बड़े कहते हैं कि एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल दो। तो आपने यही करना है और अपने दिल में अपने आप से कहना है कि आई डोंट केयर। सुनने में बड़ा अजीब सा लगता है, लेकिन यकीन करें कि ये प्रैक्टिस आपको बहुत टेंशन से दूर रख सकती है। जो लोग आपको बॉडी शेम कर रहे होते हैं ना, दर हकीकत वो आपके वेल विशर नहीं होते और ना ही उन्हें इस चीज़ की परवाह होती है कि आपकी ऐसी हालत क्यों हो गई है। उनका मकसद सिर्फ आपको परेशान करना और आपके अपने घर वालों के ख़िलाफ़ बातें निकलवाना होता है। मतलब वो इस तरह की बातें कहकर आपको ये एहसास दिलाते हैं कि शायद आपका हस्बैंड आपका ख्याल नहीं रखता, या आपकी सास और आपकी नंदों ने आपका ये हाल कर दिया है, या अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो वो ये कहना चाह रहे होते हैं कि आपके वालिदैन ने आपका कितना बुरा हाल कर दिया है, या बहन भाइयों ने आपको किस हाल में पहुंचा दिया है। तो ऐसे लोगों के साथ आप जब भी बैठें, क्योंकि ऐसे लोग तो हमें मिलते ही हैं सोसाइटी में, हम इन्हें अवॉइड भी नहीं कर सकते, लेकिन ऐसे लोग आपको जब भी मिलें और आपसे इस तरह की बातें करें तो आपने सिर्फ एक ही लाइन अपने आप से कहनी है कि आई डोंट केयर। अगर आप कभी किसी ऐसे इंसान से मिलते हैं ना जो अपनी हरकतों से आपको ट्रिगर करने की कोशिश कर रहा है, ट्रिगर समझते हैं, आपको छेड़ने की कोशिश कर रहा है, आपको चिढ़ाने की कोशिश कर रहा है, जैसे किसी ने आपको कोई बुरा वर्ड बोल दिया है, किसी ने आप पर कोई बुरा कमेंट पास कर दिया है, सास ने कोई बात सुना दी है। जैसे सासें अक्सर कहती रहती हैं ना कि हम तो अपने ज़माने में ऐसे होते थे, हम तो सारा काम कर लेते थे, दिस एंड दैट, या नंद ने कोई ताना कस दिया है, तो आपने उनसे लड़ाई झगड़ा नहीं करना। लड़ाई झगड़ा करने से कोई फ़ायदा नहीं होता, खामखा बदमज़गी पैदा होती है, अगले ने आपको अंडरस्टैंड भी नहीं करना, खामखा आप अपना खून जलाएंगी। तो कुछ भी ना कहें, रिएक्ट ना करें, सिर्फ अपने आप से बोलें कि ये जो भी बोलती हैं आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब भी कोई आपके घर का बंदा या घर से बाहर का बंदा आपको अपने ही घर वालों के ख़िलाफ़ भड़काने की कोशिश करे तो आपने कभी भी उसके भड़कावे में नहीं आना। हालांकि ख़ानदान में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें आप भी पसंद नहीं करते, उनके बारे में भी अगर वो बंदा आपको भड़काने की कोशिश करता है आपने तब भी भड़कना नहीं है, क्योंकि आपको क्या पता कि वो सच कह रहा है या झूठ कह रहा है। जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपको आपकी सास के ख़िलाफ़ भड़काएंगे, आपको आपकी नंद के ख़िलाफ़ भड़काएंगे, इवन कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं जो बीवी को उसके शौहर के ख़िलाफ़ ही भड़काना शुरू कर देते हैं। तो आपने कभी भी इस तरह के बहकावों में, इस तरह के भड़कावों में नहीं आना
اور اگلا جب آپ کو بھڑکا رہا ہو تو آپ نے سیدھا اسٹریٹ فارورڈ کہہ دینا ہے. تو کیا ہو گیا اگر کہہ دیا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. جب کسی کی کوئی حرکت آپ کو شدید غصہ دلائے، جیسے ہسبینڈ گیلا ٹاول بیڈ پر پھینک دیں، اپنی چیزیں جگہ پر نہ رکھیں، بچے ہر وقت گھر پھیلاتے رہیں، کوئی آپ کو کسی دعوت میں اگنور کرے، آپ کو سلام نہ کرے، یا پھر فیملی میں کوئی ایسا ایونٹ ہو رہا ہو جس میں باقی سب کو تو بلایا گیا ہو اور آپ کو نہ بلایا گیا ہو، تو آپ نے ایسے موقعوں پر ہرگز ری ایکٹ نہیں کرنا. اور آپ نے اپنے دل کو سمجھانا ہے کہ کیا ہو گیا نہیں بلایا، کیا ہو گیا ہسبینڈ نے اگر گیلا ٹاول بیڈ پر پھینک دیا، کیا ہو گیا اگر بچوں نے گھر پھیلا دیا. آپ نے اپنے آپ کو یہی کہنا ہے کہ کوئی بات نہیں، یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، اور بہت بڑی بڑی باتیں ہیں جن کے بارے میں سوچنا چاہیے، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں نا، ایسے موقعوں پر ریئیکٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کے کہنے سے، آپ کے سمجھانے سے، آپ کے لڑنے سے کیا آپ کے ہسبینڈ وہ گیلا ٹاول باہر تار پر دھوپ میں جا کر لٹکا دیں گے؟ نہیں. کیا وہ اپنی چیزیں جگہ پر رکھنا شروع کر دیں گے؟ نہیں. اور جہاں تک بات ہے بچوں کے گھر پھیلانے کی، تو بچے اپنے گھر میں شرارتیں نہیں کریں گے تو کہاں کریں گے؟ ظاہر ہے جب گھر میں آپ انہیں روکے ٹوکیں گی تو بچے باہر کا راستہ دیکھیں گے. اور اسی طرح اگر آپ کو کوئی کسی دعوت میں نہیں بلاتا تو نہ بلائے، آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کی زندگی میں اور بھی ایسے لوگ ہیں جو آپ کی اہمیت کو جانتے ہیں اور جن کی دعوتیں آپ کے بغیر مکمل نہیں ہوتی. اگر کوئی اپنی غلطی کے باوجود آپ سے بحث کیے جا رہا ہے اور خود کو صحیح ثابت کرنے کی اور آپ کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو پلیز اس سے بالکل بحث نہ کریں. اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کوئی کلیریفیکیشن، کوئی ایکسپلینیشن نہ دیں، کیونکہ آپ صرف اپنی انرجی ہی ویسٹ کریں گی اور اپنا ٹائم بھی برباد کریں گی. وہ جو کہہ رہا ہے اس کو صرف یہی تسلی دیں کہ ہاں جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، بس یہ کہہ کر اور وہ جگہ چھوڑ دیں، وہاں سے نکل جائیں، فوراً اس جگہ سے اٹھ جائیں. کیونکہ اس بندے کو بھی پتہ ہے کہ وہ غلط ہے اور آپ صحیح ہیں. وہ خام خواہ آپ کو غلط ثابت کرنے کے لیے، آپ کو ٹریگر کرنے کی، آپ کو پرووک کرنے کی کوشش کرے گا، آپ کا ریسپانس چاہے گا. وہ چاہے گا کہ آپ اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کچھ الٹا پلٹا بولیں تاکہ لڑائی جھگڑے کی طرف بات جائے. اپنی انرجی بالکل ویسٹ نہ کریں، فوراً وہاں سے چلے جائیں. آج کی سب سے آخری بات، اگر کوئی آپ کے بارے میں گاسپ کر رہا ہے، آپ کو کسی دوسرے کے ساتھ ڈسکس کیے جا رہا ہے، اور ڈسکس کبھی اچھے لفظوں میں تو کوئی کرتا نہیں ہے. بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کسی کی اچھائی کو ڈسکس کرتے ہیں. بہت زیادہ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دوسرے کو ہمیشہ برے لفظوں میں ہی ڈسکس کرتے ہیں. تو کوئی اگر آپ کو ڈسکس کر رہا ہے یا آپ کی کسی کے ساتھ غیبت کر رہا ہے یا آپ کے بارے میں گاسپ کر رہا ہے، تو کرنے دیں. آپ یہ سوچیں کہ یار آپ میں کچھ تو اسپارک ہے نا، آپ میں کچھ تو بات ہے کہ جو دوسرے آپ کو اتنا ڈسکس کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ دل میں یہ سوچیں کہ ہائے یہ میرے بارے میں ایسے کیوں سوچتا ہے، میں تو ایسی نہیں ہوں، یا میں نے تو ایسے کبھی نہیں کیا، اس نے میرے بارے میں ایسے کیوں کہا. او یار کم آن. آپ اپنے آپ کو تسلی دیں، خوش ہوں کہ آپ میں کوئی نہ کوئی چیز تو ایسی ہے جس سے وہ جیلس ہو رہا ہے. کچھ نہ کچھ تو آپ میں بات ایسی ہے جو اس کو پریشان کر رہی ہے اور وہ آپ کو ڈسکس کیے جا رہا ہے نا. بالکل بھی پریشان نہ ہوں. جو آپ کے خلاف آپ کے پیٹھ پیچھے بات کر رہا ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ خود ہی دیکھ لیں گے. کیوں؟ کیونکہ غیبت کے بارے میں تو ہم سب جانتے ہی ہیں، اور غیبت کرنا بالکل ایسے ہی ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. تو آپ کو تو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس کا حساب کتاب تو اللہ تعالیٰ نے خود ہی کر لینا ہے. یہ جو ساری چیزیں میں آپ کو بتاتی ہوں نا، یہ خام خواہ میں نہیں ہے. آپ لوگ سمجھتی ہوں گی شاید کہ یہ باتیں بس بولنے میں اچھی لگتی ہیں، ان کو پریکٹیکلی اپلائی نہیں کیا جا سکتا ہے. میں نے اپنی لائف کو اتنا زیادہ چینج کیا ہے یہی پریکٹسز اپلائی کر کے، تو آپ کیوں نہیں کر سکتی؟ آپ اگر کبھی کسی سائیکالوجسٹ یا کسی موٹیویشنل اسپیکر کے سیشنز لیں، یقین کریں وہ بھی آپ کو یہی پریکٹسز بتائیں گے. تو آپ پلیز اپنے آپ کو ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے نکالیں. ان چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے اپنی زندگی تباہ نہ کریں، اپنی خوشیاں تباہ نہ کریں، اپنے ذہنی سکون کو تباہ و برباد نہ ہونے دیں. آہستہ آہستہ ان پریکٹسز کو اپنی زندگی میں جگا دیں اور پھر دیکھیں کہ آپ کی لائف اور آپ خود کتنا زیادہ چینج ہوتی ہیں. بس یہ میرا آج کا ولاگ تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہے تو پلیز میری موٹیویشن اور میری انکریجمنٹ کے لیے میرے ولاگ کو لائک ضرور کریں، اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں.
ہو سکتا ہے میری اس ویڈیو میں کوئی ایک پوائنٹ کسی کے لیے اس کی لائف کا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو جائے. اگر آج آپ چینل پر فرسٹ ٹائم آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. میرے آگے آنے والے ولاگس بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہیلپ فل ہوں گے. سو ٹل دین کیپ ان ٹچ ود می. اللہ حافظ.